आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरानिक वज़ाइफ चैनल की जानिब से हाफिज़ा नबीला ताहिर आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे चैनल की वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियोस को चैनल पर ही मुकम्मल देखें। वीडियोस को लाइक भी करें और शेयर भी ज़रूर करें। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। आज मैं आपको बताऊंगी ज़िंदगी गुजारने की 5 हदें, 5 हैबिट्स, 5 तरीक़ेकार। पहली हद है कूलू कौलन सदीदा। दूसरी हद है सिर्फ अच्छे अल्फाज बोलो। तीसरी है सिर्फ अल्लाह से अपने गम शेयर करो, अल्लाह से बातें करो, अल्लाह के पास जाओ। चौथी है कभी भी हिम्मत मत हारो, मायूस मत हो। मायूसी कुफर है, मायूसी गुनाह है। अल्लाह की रहमत से कभी मायूस ना हो। और पांचवी है मूव फॉरवर्ड, आगे बढ़ो। और बहुत से लोग ये नहीं करते। ज़िंदगी पता है कैसे गुजारते हैं? आधी ज़िंदगी उनकी इस गम में गुजर जाती है कि जी मेरे माजी में क्या हुआ। यही सोच सोच कर अपने आप को हलकान किए रखते हैं कि मेरे माजी में ये क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ, मैं ऐसा कर लेता तो वैसा हो जाता, काश मैं ये ना करता तो ऐसा ना होता। और आधी ज़िंदगी इनकी गुजर जाती है मुस्तकबिल सोचने में और इसी तरह ख़त्म हो जाते हैं। आधी ज़िंदगी माजी सोचने में और आधी मुस्तकबिल सोचने में। अल्लाह ने क्या कहा कुरान में? अल्लाह ने कहा मा अस्वाबा मिन मुसीबतिन फिल अर्दी वला फ़ी अनफुसिकुम इल्ला फ़ी किताबिम मिन क़ब्ली अन नब्रअहा इन्ना ज़ालिका अलल्लाहि यसीर। अल्लाह कहते हैं कि कोई ऐसी मुश्किल नहीं आती हत्ता ये कि अल्लाह ने वो लिख छोड़ी है। कहाँ पे? लौह महफूज में। और ये हम तुम्हें इसलिए बता रहे हैं, अल्लाह कहते हैं हम तुम्हें इसलिए बता रहे हैं ताकि तुम गम ना करो। जब तुम पर कोई मुश्किल आ जाए या तुम कोई चीज़ ना हासिल कर सको तो गम ना करो। हो सकता है इसमें तुम्हारे लिए बेहतरी हो अल्लाह की तरफ से बहुत ज़्यादा, लेकिन हम इन चीज़ों को नहीं समझते। आप सोचें कि क़यामत वाले दिन हमें एक वीडियो दिखाई जाए और इस वीडियो में हमें दिखाया जाए कि भाई तुम यहाँ जाना चाहते थे ना और तुम यहाँ नहीं गए, तुम्हारा वीज़ा नहीं लगा, या तुम फलां से शादी करना चाहते थे नहीं हुई, या तुमने ये चीज़ मांगी थी तुम्हें नहीं दी गई। तो आओ तुम्हें वीडियो दिखाते हैं कि अगर तुम्हें वो चीज़ दे दी जाती तो तुम्हारे साथ क्या होता। और फिर हम शर्मिंदा हो जाएंगे, फिर हम कहेंगे वाकई अल्लाह की हिकमत है हमें वो चीज़ नहीं मिली। कभी कभी अल्लाह हमें ज़िंदगी में ठोकरें भी देता है। मुश्किल आती है हमारी ज़िंदगी में हमें सबक सिखाने के लिए। क्यों? कि हम एक बहुत बड़ी मुश्किल से बच सकें। लेकिन इंसान ये चीज़ें नहीं समझ सकता। इंसान का विजन बहुत नैरो होता है। वो फ़ौरन से शिकवा करना शुरू हो जाता है, क्यों क्यों ऐसा क्यों हुआ। इस बात को आप समझें कि अल्लाह ने आप पर जो मुसीबत भेजी है इसमें इसकी कोई ना कोई मसलहत ज़रूर है और इसका शुक्र अदा करें। और जो अल्लाह का शुक्र अदा करेगा अल्लाह उसको मज़ीद नवाजेगा। ये एक मकड़ी आप देख रहे हैं। मैं एक वाक़या सुनाती हूँ आप लोगों को। इशफाक अहमद का नाम तो सब ने ही सुना हुआ होगा, बड़ा अच्छा लिखते हैं। कहते हैं कि मैंने अपने पोते को उठाया हुआ था गोद में, तो पोते को मैंने कहा कि बेटा देखो बाहर बारिश हो रही है, बाहर कितना सब्ज़ा है, खिड़की के बाहर देखो और मौसम को एंजॉय करो। और कहते हैं कि मैंने देखा कि उसकी नज़र एक ही जगह टिकी हुई है, एक ही जगह पर लगी हुई है खिड़की पर, और बड़े गौर से वो देखे जा रहा है। तो मैंने कहा वहाँ क्यों देख रहे हो, बाहर देखो, तुम्हारा इंतज़ार कर रही है ये हरियाली, ये बारिश। तो उसने कहा नहीं दादा ये क्या है, ये खिड़की पर क्या है, ये क्या लगा है।
تو انہوں نے کہا کیا لگا ہے، مجھے تو نظر نہیں آ رہا۔ اس نے کہا نہیں آپ دیکھیں۔ تو وہ کہتے ہیں میں نے دیکھا تو وہاں ایک مری ہوئی مکھی تھی، جمی ہوئی تھی۔ میں نے کہا بیٹے تمہیں مری ہوئی مکھی نظر آ رہی ہے، تمہیں باہر کا منظر نظر نہیں آ رہا؟ کہتے ہیں کہ اس چھوٹے سے بچے نے مجھے ایک چیز سکھائی۔ وہ چیز کیا ہے کہ ہم اس بچے کی طرح ہیں، زندگی ہمارا انتظار کر رہی ہے، زندگی کی اپرچونٹیز ہمارا کھڑکی کی دوسری سائڈ پر انتظار کر رہی ہیں۔ بارش، ہریالی، اللہ کی رحمت، اللہ کی مغفرت کا وعدہ، رزق، لیکن ہماری نظر اس مشکل پر ہی پڑی ہوئی ہے جو مشکل ہم پر آئی ہوئی ہے۔ ہماری نظر ہمارے ماضی پر ہی ہے، اس مری ہوئی مکھی پر ہے جو مر چکی ہے۔ ماضی گزر چکا ہے لیکن ہماری نظر اسی پر ہے کہ نہیں یہ کیوں ہوا ہمارے ساتھ، ایسا کیوں ہوا میرے ساتھ۔ ثابت یہ ہوا کہ اللہ کہتے ہیں کہ آگے چلو، چھوڑو، ماضی میں جو ہوا مجھے سونپ دو۔ جو بھی ہوا اس کا ایک مقصد تھا، تمہاری کچھ کوتاہیاں تھیں، کچھ میں نے امتحان لیا تمہارا، تمہیں سکھانے کی کوشش کی، لیکن اب آگے بڑھو، آج پر فوکس کرو۔ ٹوڈے میٹرز، پاسٹ کو چھوڑو، فیوچر کو چھوڑو۔ ماضی گزر گیا، مستقبل کس کے ہاتھ میں ہے؟ کل آپ کو نہیں پتا کہ آپ نے جینا ہے کہ نہیں جینا، آج پر فوکس کرو۔ روزانہ مستقبل کس نے دیکھا ہے؟ آج سے شروع کرو، آج ہی سے شروع کرو۔ امپروو یور سیلف، آج سے تہیہ کرو میں نے یہ کرنا ہے۔ تو قرآن تو ہمیں اتنی اچھی عادات بتاتا ہے، آپ یقین کریں کہ ٹاپ پر ہوتی ہے یہ عادت کامیاب لوگوں کی۔ دین تو ہمیں کہتا ہے کہ سب سے آگے چلو، طریقہ بھی بتاتا ہے کیسے۔ ماضی کو بھلا دو، فیوچر اللہ پر چھوڑ دو اور آگے بڑھو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ کاش مت کہو، کاش میں ایسے کرتا۔ کاش شیطان کا لفظ ہے، کاش مومن نہیں کہتا۔ وہ کہتا ہے قدر اللہ و ما شاء اللہ فعل، جو ہوا وہ اللہ کی تقدیر تھی، اب مجھے آگے چلنا ہے، مجھے امپروو ہونا ہے۔ دیکھیں اسلام کتنا طاقتور بناتا ہے انسان کو۔ مغرب میں کیوں لوگ اتنے ذہنی مریض بن رہے ہیں؟ کیونکہ دین نہیں ہے ان کے پاس، انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ کرنا کیا ہے زندگی کے ساتھ، ہمارا جینے کا مقصد کیا ہے۔ اور یہ مسلمان ہی وہ لوگ ہیں جو صبر کرنے والے ہیں، اللہ کی حکمت سمجھنے والے ہیں۔ اللہ کہتے ہیں اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمۃ واولئک ھم المہتدون۔ اللہ انہیں سلام پیش کرتے ہیں ان لوگوں کو، اور اللہ کی رحمت ہے ان لوگوں پہ۔ یہ ہے وہ فائدہ اس چیز کا کہ اللہ ایسے لوگوں پر سلام پیش کرتے ہیں، اور جن پر اللہ سلام بھیجتے ہیں اور جن پر اللہ کی رحمت ہے، وہ بندہ دنیا میں سب سے کامیاب ترین بندہ ہے۔ رزق بھی اللہ پاک اسے دیں گے، اس کی زندگی میں خوشیاں بھی ہوں گی۔ اللہ کریم اسے ایسی طاقت عطا کر دیں گے کہ وہ مشکلات کا کھڑے ہو کر سامنا کرے گا۔ تو یہ 5 عادات ایسی ہیں جن کے مطابق زندگی گزارنے کا طریقہ ہمیں اسلام سکھاتا ہے، ہمارا رب ہمیں اس کا حکم دیتا ہے، اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ طریقہ کار سکھایا ہے۔ میں دوبارہ سے دہراتی ہوں، پہلا ہے قولوا قولا سدیدا، دوسرا ہے اچھے الفاظ بولو، اچھے الفاظ ادا کرو، پازیٹیو ورڈز آف ہوپ۔ تیسرا صرف اللہ سے اپنے غم شیئر کرو، اسی سے شکوہ شکایت کرو، اللہ کے پاس جاؤ، نو میٹر آپ نے کتنے گناہ کیے ہیں اس کو چھوڑ دو۔ اللہ کہتے ہیں کہ اے ابن آدم، اگر تو پہاڑ جتنے گناہ بھی میرے پاس لے کر آئے گا تو میں تمہیں معاف کر دوں گا، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ چوتھا، کبھی بھی مایوس نہیں ہونا، کبھی بھی ہمت نہیں ہارنی، کبھی لڑنا مت چھوڑیں زندگی سے اور اللہ پر رلائی کریں۔ اور پانچواں، موو فارورڈ، آگے بڑھو، چھوڑو جو ہوا اس کو چھوڑ دو، آگے بڑھو، آج سے شروع کرو۔
تو یہ 5 ہیبٹس ہم اپنائیں گے انشاءاللہ، ہر ریلیشن شپ میں بھی، جاب میں بھی، بزنس میں بھی، تو کامیابی انشاءاللہ ہمارے قدم چومے گی۔ اللہ کریم کی بارگاہ اقدس میں دعا ہے کہ وہ مالک دو جہاں ہمیں اپنے حبیب مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لامحدود محبت اور غیر مشروط فرمانبرداری عطا فرمائے، آمین۔